ਜੀ ਬਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਇੱਕ ਮਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਪੱਕਾ ਭਜਨ ਬਹੁਤ ਪੁਰਾਣਾ ਮਾਂ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਇੱਕ ਭਜਨ ਪੇਸ਼ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ ਪੱਕਾ ਭਜਨ ਹੈ ਇਹ ਹਮਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਜੀ ਵੀ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਸਾਖੀ ਹਨ ਰਾਮ ਜੀ ਰਾਮ ਰਾਇਆ ਕਰਦੇ ਸੀ ਇਸ ਭਜਨ ਨੂੰ ਅੱਜ ਉਹ ਭਜਨ ਪ੍ਰਸਤੁਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਨ भजन करा रतिया जी भजन करा रतिया महारानी तेरो भजन करा I'm
تاريخ بيتا ليه جب دھیانوں میں یہ نادر کی بھیٹی سے جو پٹنگ نظر آرہا جب سدا شی سوئی شروع بڑی جوتی دی پرم پوٹنے مہان سنتوک سنگی انہوں نے ہمیں اگر ہم نے کسی سنا نہیں یہ بھجن جو کمی یوری کتا کتا بھت سونا چاندی اکبر جیسے باستا چلاتے تھے دھیانوں کے پاس کچھ نہیں یہ اپنا سیس دار کے چھینوں سے چلاتا تھا ماں پاور سے سیس بھائی کا کچھ سارے ماں کے نام کی تالی بجا دیجئے یہ بہت ہم بھی چھوٹے چھوٹے بچے تھے جب سنا کرتے تھے اس بھجن کو کیونکہ یہ رام جی رام ایک رائٹر ہوئے ہیں اور پرم پوجنی پتا سورگی من ستر جی کیونکہ وہی ریلوے میں سروس کرتے تھے اور پتا شری کے مندر میں وہ بھی آیا کرتے تھے کشن گنج میں انہوں نے یہ بھیٹ لکھی تھی کہ کٹے شیش میا آپ ملا دیں پہلے بھجن ایسے ہوتے تھے لوگوں پر کچھ نہیں تھا سیس کار کے ڈائی اماں سیس جوڑتی تھی تو لا جا رکھیاں میں تیروں مائی بھجن کرا رہتی ہوں